تو حاضرین کرام، آخری بات آپ کو کہہ کر اجازت چاہوں گا، اپنے اندر اتحاد اور اتفاق پیدا کرو، اپنے گھروں میں اسلام لے کر آؤ اور اپنی اصلاح کرو، اپنے اندر وہ جذبہ ایمانی پیدا کرو، وہ ابوبکر صدیق والا ایمان پیدا کرو، عمر فاروق والی حشمت پیدا کرو، عثمان غنی والی سخاوت پیدا کرو، اور حیدر کرار جیسا وہ جلال اور شجاعت پیدا کرو، اپنے گھروں میں ان کا اسوہ حسنہ لے کر آؤ، ان کی سنت پر عمل کرو. اور وہ میری، اب میں کیا آگے بات کو بڑھاؤں، میری حقیقت ایسے ہی ہے جیسے ایک چھوٹا سا قطرہ ہو، اور جب سمندر آ جائے تو اس قطرے کی کوئی حیثیت نہیں رہتی. اب وہ جو چھوٹا سا قطرہ تھا، اب وہ سمندر کے سامنے کیا آپ سے آگے گفتگو کرے گا. اب دیکھیے، سمندر روحانیت کے، طریقت کے، شریعت کے اور حقیقت کے آپ کے سامنے موجود ہیں، جلوہ افروز ہیں. آپ ان سے فیضیاب ہوں اور اس بات کو آپ سٹرنتھ کے ساتھ سن لیں کہ جو آپ کے پاس آئے نفی بات کے ساتھ اس کو کھدیڑ دیں، اور جو پوزیٹیو بات کے ساتھ آپ کے پاس آئے آپ اس کو اپنے گلے سے لگائیں. وما علینا الا البلاغ المبین. De tijd is aangebroken. Zijn eminentie gaat nu spreken. Hij voelt zich niet zo goed. Ik zou aan de mensen vragen die op de gang zijn en achterop zijn, dat ze verzoeken aan hun of ze een beetje stil zouden zijn. Dat de tijd wat Hazir spreekt, dat iedereen dat kan verstaan. Voordat hij komt, zou ik Nara doen. En ik wil vragen aan u of u de Nara antwoord zou moeten doen. Nara takbir! Nara risalat! Jasne Eid Miladun Nabi! آستانہ عالیہ مناظر اعظم، پیر طریقت. واجب الاحترام علماء ذیشان، معزز حاضرین و حاضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ عز و جل کا کروڑوں مرتبہ شکر اور اس کا احسان اور عظیم احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو ایک ایسی محفل میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی جس محفل کی نسبت آقائے نامدار احمد مجتبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف ہے. دعا کرو اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری اس کی بارگاہ میں منظور و مقبول ہو جائے. بالخصوص فقیر کو اس علالت میں، اس بیماری میں، جبکہ آپ کو علم ہے کہ میں زیر علاج ہوں، بڑی شدید قسم کی ڈوز دیتے ہیں اور بڑی ویکنس فیل کرتا ہوں، اسی لیے آج جلوس میں بھی آپ کے ساتھ پیدل نہیں چل سکا، کیونکہ ظاہر ہے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اس دوائی سے، اس علاج سے انسان بہت کمزور ہوتا ہے، لیکن احباب کی تکرار پہ اور ان کے اصرار پر یہاں حاضری لگوانے کے لیے آ گیا ہوں تاکہ قیامت کے دن جب شان نور اسلام کے اس جلسے میں آقا نامدار کے ثنا خانوں کا نام لکھا ہوا تو اس میں اس فقیر کا بھی نام ہو. رہا معاملہ تقریر کا اور اظہار خیالات کا، 1974 سے تقریباً باقاعدگی سے یہاں حاضر آ رہا ہوں. آپ میرے خیالات سے، میرے ارمانوں سے اور میری تمناؤں سے خوب آشنا ہیں. میں یہاں اس لیے نہیں آیا کہ آپ کو
پھر سے اپنے کوئی تفصیلی خیالات آپ کو بتاؤں. بس آپ ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میں شفا کاملہ عطا فرمائے. باقی زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہماری زندگی آپ کی زندگی کا وقت لکھا ہوا ہے. میں اپنے احباب سے اکثر کہا کرتا ہوں کہ جو زندگی ڈاکٹروں نے دی تھی وہ تو ختم ہو چکی ہے, اب اللہ تعالیٰ نے ایکسٹینشن دی ہوئی ہے مجھے, لیکن یہ خدا کا شکر ہے, اس کا فضل و کرم احسان ہے کہ اس نے فقیر کی زندگی میں مجھے وہ موقع دکھایا کہ مرنے سے پہلے میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ نیدرلینڈ میں ڈچ میں تقریر کرنے والے علماء کرام موجود ہیں. صرف ڈچ میں ہی نہیں, ماشاءاللہ آپ کی لوکل سورینامی لینگویج تاکی میں بھی تقریر کرنے والے علماء موجود ہیں. ایک فقیر کی موت تب ہوتی ہے جو اپنے مشن میں ناکام ہو جائے. ایک بات یاد رکھو, ایک سیاستدان کی موت تب ہوتی ہے کہ وہ اپنے سیاسی کام میں وہ ناکام ہو جائے, اور ایک درویش کی موت تب ہوتی ہے جو وہ اپنے مشن میں ناکام ہو جائے. الحمدللہ جو میرے آبا و اجداد نے مجھے مشن دیا تھا میں اس کو نئی نسل تک پہنچانے میں کامیاب ہوا ہوں, آپ اس بات کے گواہ رہیں. اور اب میں قبر میں بھی جاؤں تو میری موت نہیں ہے, پھر بھی وہاں ثواب ملے گا مجھے. اور یہ علماء ربانیین, یہ نوجوان علماء جب تک یہ دین کی خدمت کرتے رہیں گے, جب تک یہ دین کا پیغام پہنچاتے رہیں گے, جتنے لوگوں کو یہ دین سکھائیں گے جتنا ثواب ان کو ملے گا انشاءاللہ العزیز فقیر کو قبر میں بھی اس کا ثواب ملے گا. لہذا اب اس بات کی مجھے ضرورت نہیں ہے, میں خوش ہوں. مولانا فیصل مدارم کی آپ تقریر سنتے ہیں ڈچ زبان میں, حاجی فیروز صاحب آپ کے خطیب ان کی تقریر سنتے ہیں, ہمارے مولانا خلیل الرحمان صاحب جو سٹل ابھی سورینامی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے, یہ ہمارے دارالعلوم سے صرف یہ فارغ ہی نہیں ہوئے بلکہ وہاں مدرس ہے, ٹیچر ہے وہاں. اسی طرح ہمارے وہ علماء جو فارغ ہوئے وہ لاء پڑھ رہے ہیں انشاءاللہ العزیز. میرا خیال ہے کہ اتنی تعداد ہو گئی ہے کہ اگر ایک وقت میں چار پانچ جلسے ہوں تو وہ علماء ڈچ میں مختلف ڈچ زبان میں یا تاکی میں نیدرلینڈ میں چار پانچ جگہ تقریریں کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ العزیز یہی وہ ایک ذمہ داری تھی جو میرے خاندان نے میرے ذمہ کی, اور اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق عطا فرمائی کہ میں نے کوشش کی کہ وہ دوسری نسل تک پہنچا دوں. آپ دعا کرو, جس چیز کی ضرورت ہے وہ یہ کہ اللہ قبول فرما لے, کیونکہ قبولیت کی بات ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک سائل آیا تو ایک درہم اس کو دیا, سائل کو, تو وہ آپ کے غلام نے سائل کو جا کر ایک درہم دیا تو وہ کہا کر کہنے لگا کہ حضور اس نے وہ قبول کر لیا ہے جو آپ نے درہم دیا تھا. آپ نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس سے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, اگر یہ عمر کو معلوم ہو جائے کہ ایک درہم اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گیا تو مجھے موت سے زیادہ محبوب کوئی چیز نہیں ہے. یہ قبولیت بڑی بات ہے. یہ دعا کرو اللہ میری اور آپ کی کوشش قبول و منظور ہو جائیں. لیکن ایک بات میں عرض کرتا ہوں کہ فقیر کے اس مشن میں جن لوگوں نے ایک سینٹ دیا ہے یا ہزاروں گلڈر دیے ہیں, فقیر نے اس کو ضائع نہیں کیا, اس کو خرچ کیا ہے. اور آپ کے سامنے ایک پازیٹو اور ایک مثبت قدم ہے آپ کے سامنے. ایک وہ موومنٹ جو چھوٹے سے جامعہ سے ہم نے شروع کی تھی جس کے مولانا فیصل مدارن پلٹھی کے طلباء میں سے تھے, آج الحمدللہ وہ ایسی صورت وہ موومنٹ اختیار کر چکی ہے کہ 64 ایکڑ زمین اور اس میں عمارت, یہ اتنی بڑی عمارت نہ اپنے کو اپنوں کے پاس ہے نہ بیگانوں کے پاس ہے, بھابھیوں کے پاس بھی ایسی عمارت کوئی نہیں ہے. فقیر کی یہ دعا تھی کہ یا اللہ میرے مرنے سے پہلے پہلے جامعہ اسلامیہ کو ایک اسلامی یونیورسٹی کی صورت میں دکھا دے. الحمدللہ وہ بن چکی ہے, اس کا فائدہ انگلینڈ کو نہیں پورے یورپ کو پہنچے گا. اور
वहाँ सिर्फ डच के यहाँ से नदरलैंड के तलबा ही नहीं पढ़ते, वहाँ दूसरे मुल्कों के भी तलबा हैं। हमारे ये अयूब अली साहब, आपने देखा ये ट्रिनिदाद से हैं, ये वहाँ तालिब इल्म भी हैं, डिग्री भी कर रहे हैं, तालिब इल्म भी हैं और हमारे पार्ट टाइम टीचर भी हैं। हम नाहल किस्म के स्टूडेंट नहीं रखे हुए जो सिर्फ पढ़ते हों, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे हैं जो पढ़ते भी हैं और पढ़ाते भी हैं। ये अपने मुल्क में जब जाएंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ दीन का काम ज़रूर करेंगे, क्योंकि दीन की खिदमत और प्यार इनके रगों में बैठा हुआ है। इसी तरह चराग जब जलता है, जिस जंगल में जले या शहर में जले, उसकी रोशनी ज़रूर आएगी। इन उलमा का ये जो चराग है, ये जहाँ जहाँ भी जाएँ, ये जो भी ज़ुबान बोलने वाले हैं, इससे मिल्लत इस्लामिया ज़रूर फ़ायदा उठाएगी। और वो लोग जो तावन करते रहे हैं या करते रहेंगे, उनको इसका सवाब और अजर इसका ज़रूर मिलेगा। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला नबी पाक के दीन को पूरी दुनिया में और बिलखसूस पूरे यूरोप और अमेरिका में फैला दे। वो कौम जो कि दीन की प्यासी है, इसको दीन से सैराब करे और इनके अंदर इस्लाम की रोशनी फैला दे। और फिर हमें ये ना कहना पड़े कि इस्लाम ये सुरीनामियों का रिलीजन है या पाकिस्तानियों का है या मोरक्कन और टर्कियों का रिलीजन है, ये यहाँ के रहने वाले लोगों का भी रिलीजन होगा। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस्लाम का जब नूर उठेगा निकलेगा, तो रोशनी को कोई मना नहीं कर सकता। सूरज जब चढ़ जाए, आप दरवाज़े बंद भी कर दें, तो थोड़ी बहुत रोशनी ज़रूर आ जाती है। तो इस्लाम के सूरज की रोशनी इंशाअल्लाह अज़ीज़ यूरोप तक पहुँचेगी। ये 100 बोस्निया बनाते रहें, बोस्निया के हालात पैदा करते रहें, ये जर्मनी में मुसलमानों के घरों को जलाते रहें, इन तमाम मूवमेंट से इस्लाम का नूर नहीं रोक सकता। इस्लाम ज़रूर आएगा। इजाजा नसरुल्लाह वल फतह वराइतन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा फसब्बिह बिहम्द रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु काना तव्वाबा। तो हाज़रीन किराम, बाकी ये जो भाई सईदुर रहमान साहब ने जो कुछ कहा है, ये इनकी हुस्न ख्याल और इनका अपना ख्याल है। फ़कीर इस काबिल नहीं, यमान आलम के मंदानम, बेहतर ये था कि हमारे सामने ये काम ना ही होता। अल्लाह तबारक व तआला सारे आलम इस्लाम पर फजल व करम फरमाए, क्योंकि खादिम दीन होने के नाते से चाहे खादिम दीन बीमार हो या सेहतयाब हो, उसने हुजूर की बारगाह में सलामी पेश करनी होती है। एक फ़ौजी चाहे बीमार हो, वो सलूट तो ज़रूर करता है ना। तो बहर सूरत ये महफिल मीलाद है, मुझे हाज़री के लिए बुलाया गया। चंद मिनट के लिए सिर्फ हाज़री के तौर पर कुछ गुजारशात पेश करूँगा। एक मरतबा बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक पढ़ दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا
وحبيب ربنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا وبشيرنا ونذيرنا وملجأنا ومأوانا ونور ديننا ونور دنيانا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور إيماننا ونور إسلامنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعترته وذرياته وأحبائه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. تمام تعریفیں، ہر قسم کی ستائشیں اس وحدہ لا شریک کے لائق ہے جو کہ ساری کائنات کا خالق و مالک ہے، اور وہ ذات کہ جس نے میرے اور آپ کے آقا نبیوں کے امام احمد مجتبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو وہ عظیم الشان مرتبہ عطا فرمایا کہ جس کی مثال تاریخ انسانیت کو تو کیا تاریخ کائنات میں اس کی مثال نہیں ملتی. اور وہ خدا کہ جس نے اپنی رضا کو، اپنی خوشی کو محبوب مصطفیٰ اپنے پیارے نبی کی اطاعت پر موقوف کر دیا. میں کیا چاہتا ہوں، میری رضا کیا ہے، یہ مجھ سے سنو. ایک انسان کیا چاہتا ہے، آپ اس کی رضا چاہتے ہیں تو اس کی زبان سے سنیں کہ وہ کیسے راضی ہے. زبان سے نہیں سن سکتے تو اس کا لکھا ہوا سنو. لیکن یہ انسان کی بات نہیں، میں رحمان کی بات عرض کر رہا ہوں. وہ خدائے ذوالجلال، وہ خدائے رحمان و رحیم، اس کی منشا کیا ہے، اس کی رضا کیا ہے، وہ میرا اور آپ کا خالق ہے، ہم سے کس قسم کا تقاضا کرتا ہے. اس نے اپنی رضا کو اس بات پر موقوف کر دیا کہ میرے محبوب کی غلامی کرتے جاؤ، میں راضی ہو جاؤں گا. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جب ہم غلامی کہتے ہیں تو یہ ایک کوئی ایسی چیز نہیں کہ جو کہیں جو قرآن کے جو قرآن کہتا ہے وہ مانتے جاؤ، وہ تو ہے ہی.
جب ہم حصول رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے جو حضور کرتے ہیں کرتے جاؤ، جو منع کرتے ہیں باز آ جاؤ، حضور نبی پاک کی اداؤں کو اپنا لو، خدا خود بخود راضی ہو جائے گا. اتباع رسول جیسا مطلق حکم اور اس پر اپنی رضا اور اپنی محبت کا انحصار، یہ ایک ایسی عطا ہے کہ جس کی مثال تاریخ انبیاء میں آپ کو کہیں نہیں ملے گی. معزز حاضرین، وہ خدا رحمان و رحیم کہ جس نے ہمیں پیدا کرنے کے بعد لِيَعْبُدُوا اور یا لِيَعْرَفُوا کا تقاضا ہو، اُعْبُدُوا کا حکم کرے یا اطیعوا کا حکم کرے، اس کے جس قسم کے بھی احکامات ہیں جس سے اس کی اطاعت کا ثبوت ملتا ہے، اللہ نے اس کا انحصار غلامی رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر رکھ دیا. اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اتباع ہی ملت اسلامیہ کی کامیابی کی ضمانت ہے. ظاہر ہے ایک پروفیسر جب کسی کو ریفر کرے گا ایسے امر میں جس کا تعلق نالج سے ہو، جس کا تعلق علم سے ہو، آپ یہ توقع نہیں رکھ سکتے کہ ایک بہت بڑا پروفیسر کسی جاہل کی طرف ریفر کرے گا کہ اس سلسلے میں اگر تم کنسلٹیشن چاہتے ہو تو فلاں پروفیسر سے جا کر بات کرو، اگر تم یہ اس سبجیکٹ میں کچھ روشنی چاہتے ہو تو فلاں کے پاس چلے جاؤ. ظاہر ہے کہ ایک پروفیسر کسی جاہل کو ریفر نہیں کرتا. ایک خدا ذوالجلال نے، کائنات کے خالق نے، بادشاہوں کے بادشاہ نے اگر ہمیں ریفر کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف تو یہ کوئی معمولی بات نہیں، یہ معمولی اہمیت کی بات نہیں. خالق کائنات جانتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جامع کمالات ہیں، ہر قسم کا کمال رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ہے، اور جس قسم کا سوالی حضور کے پاس جائے گا حضور سوالی کو خالی نہیں لوٹائیں گے. اگر ان کے علم میں، اگر ان کے نالج میں، اگر ان کی فراست میں، اگر ان کی سمجھ میں کسی قسم کی کمی ہوتی تو اللہ تعالیٰ مطلقاً ہمیں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ تک نہ پہنچاتا. آج دنیا میں وہ مسلمان جو مختلف دشمنوں کی وجہ سے یا مختلف انسانوں کی سوچ کی وجہ سے مختلف نیشنلٹیز میں بٹے ہوئے ہیں، مختلف جنسیہ میں وہ بٹے ہوئے ہیں، آج اگر وہ مختلف ملکوں میں، مختلف ملکوں کے شہری ہوتے ہوئے اگر کسی قسم کے احساس کمتری نامی چیز میں مبتلا ہے تو اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ وہ تعلیم نبوی سے آشنا نہیں ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کمالات سے، حضور کے علم سے ان کو آشنائی نہیں. اگر ان کو پتہ چل جائے کہ جس رسول کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں اس کا اتنا نالج ہے کہ آج اس دور کا بڑے سے بڑا پروفیسر بھی جب حضور نبی پاک کے علم کا مطالعہ کرتا ہے تو اپنے آپ کو عاجز پاتا ہے، وہ اپنے آپ کو علم میں مسکین پائے گا. جتنا نالج اللہ عز و جل نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو عطا کیا، اور صرف یہ بات نہیں، ہر سبجیکٹ کے لیے ایک پروفیسر ہوتا ہے جو کہ بچوں کو پڑھاتا ہے، اسٹوڈنٹ کو پڑھاتا ہے، چاہے ڈگری لیول پہ ہو یا وہ ایم اے کرے، تخصص کرے. لیکن اللہ تعالی نے اپنے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مختلف انسانی زندگی سے تعلق رکھنے والے جتنے موضوعات یا جتنے سبجیکٹ تھے اللہ تعالیٰ نے حضور کو اتنا کامل و اکمل علم عطا فرمایا کہ سوالی کو کسی دوسرے در پہ جانے کی ضرورت ہی نہیں رہتی، اتنا کمال عطا فرمایا. اور جب لوگ اس سے ناآشنا ہوتے ہیں
تو احساس کمتری میں مبتلا ہوتے ہیں، اور جب ان کو علم ہوتا ہے تو وہ فخر کرتے ہیں اس بات کے کہ ہم اس رسول کے غلام ہیں کہ جس کے دربار میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے۔ معزز حاضرین، آج اس دور میں جبکہ اس کرۂ ارض پر، اس دنیا کے کرے پہ 1 بلین سے زیادہ مسلمان آباد ہیں، جبکہ کروڑوں کی تعداد میں قرآن کریم چھپے ہوئے موجود ہیں، آج سے کئی 100 سال پہلے اگر آپ چلے جائیں تو میرا خیال ہے شاید ہزاروں کی تعداد میں تو قرآن ملیں گے، اتنی تعداد میں قرآن کریم متبوع موجود نہیں تھے جتنی آج کل۔ اسلام کے بارے میں توجہ سے سماعت فرمائیں، آج کل جتنی اسلام کے بارے میں کتابیں موجود ہیں، بلکہ اب تو کمپیوٹر میں آ گیا، سیاست کمپیوٹر میں آ گئی ہے، آپ کو حدیث کی کتابیں، تفسیر کی کتابیں اور فقہ کی کتابیں جتنی تعداد میں اب موجود ہیں آج سے 100 سال پہلے موجود نہیں تھی۔ لیکن آپ اگر تاریخ اسلام کا مطالعہ کریں تو آج سے 1400 سال پہلے تقریباً جہاں قرآن کی چند جلدیں تھیں پوری دنیا میں، بلکہ ایک وقت تو وہ تھا کہ سوائے ایک کے قرآن مختلف اوراق میں تھا، اور پھر عہد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں ما بین الدفتین آیا، جبکہ دنیا میں، پوری دنیا میں قرآن حکیم کا ایک آدھ نسخہ موجود تھا، بخاری شریف پوری دنیا میں کہیں نہیں ملتی تھی کیونکہ اس وقت مدون ہی نہیں ہوئی تھی، سیاستہ یا حدیث کی کتابیں نہیں ملتی تھیں، فقہی کتابیں نہیں ملتی تھیں، کتابیں کیا قرآن کریم ایک کے سوا نہیں تھا۔ لیکن اس وقت مسلمانوں کا ایمان آج کے مسلمانوں سے زیادہ مضبوط تھا، یہ کیوں؟ آج کروڑوں کی تعداد میں قرآن کے نسخے موجود ہیں، کروڑوں کی تعداد میں آج تفسیریں موجود ہیں، فقہ کی کتابیں موجود ہیں، ہمارا ایمان کمزور کیوں ہے؟ اس کی وجہ ایک ہی ہے، بیسک وجہ یہ ہے کہ جتنا کانفیڈنس، جتنا یقین، جو بات منہ سے کہتے تھے، جتنا یقین اور ایقان ان لوگوں کو تھا، ہمیں زبان سے کہتے ہیں لیکن عملی طور پر ہمیں اتنا یقین نہیں ہے۔ ہم سب کچھ پڑھتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جتنا آج کل لوگوں کو کلمے 6 یاد ہیں، حضور کے زمانے میں بچوں کو اتنے کلمے یاد نہیں تھے، اس طرح ترتیب سے 6 کلمے، لیکن جو مبادیات اور ایمان تھا ان کا اتنا مضبوط تھا۔ جیسا کہ ایک انگریز نے کتاب میں لکھا، اس نے کہا کہ محمد عربی نے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب اپنی موومنٹ مکہ سے شروع کی تھی تو چند آدمی ان کے ساتھ تھے، کہتا ہے اگرچہ کچھ غریب لوگ تھے، چند آدمی تھے، لیکن وہ اتنے مضبوط ممبر تھے، اور اس کی مثال اس نے حضرت بلال کے اس عزم سے دی ہے۔ انہوں نے کہا اس موومنٹ کا ایک ممبر جس کا نام بلال ہے، اس کے جسم پر تپتی ہوئی ریت پہ لٹا کر اس کے جسم پر بھاری پتھر رکھا جاتا ہے، اور اس کو کہا جاتا ہے کہ تو تاریخ اسلام سے اور اسلام سے منہ موڑ دے۔ وہ کہتا ہے، اس کے زبان سے یہ نکلتا ہے کہ تم میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو گے، میرے جس جسم کے گوشت کے ہر ٹکڑے سے لا الہ الا اللہ کی آواز آئے گی۔ اتنے زور لگانے کے باوجود انہوں نے کلمہ پڑھنا نہیں چھوڑا، اور حضور نبی پاک سے تعلق نہیں چھوڑا۔ کہنے لگا کہ جس، وہ انگریز کہتا ہے کہ جس موومنٹ کے ممبر بلال حبشی جیسے ہوں، پھر وہ موومنٹ کیوں نہ کامیاب ہو۔ ہم لوگ اسلام کے بارے میں سہل پسندی کا شکار ہیں، سہل پسندی کیا؟ سہولت کا، کہ سہولت سے مل جائے تو ٹھیک ہے۔ مثلا جس طرح ہم کرسیوں پہ آج بیٹھ کر جلسہ سن رہے ہیں، اگر ہمیں زمین پہ بیٹھ کر جلسہ سننا پڑے تو ہو سکتا ہے 10 مرتبہ ہم باہر چکر لگائے، ہم تھک جائیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جلسہ سنیں آرام سے، خیر میں اس آرام کے خلاف نہیں ہوں، لیکن عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ہم سہل پسندی کا شکار ہیں۔ دین کے معاملے میں
مشکل کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن اسلام کی اور حقانیت کی تاریخ اگر اٹھا کے دیکھیں تو یہ ضروری ہے کہ اسلام کی آبیاری کے لیے حالت عسر ہو یا یسر، آسانی ہو یا تنگی، ہم دین کی رسی کو مضبوط سے پکڑے رکھیں۔ آپ نے دیکھا ہم تو نبیوں کے پاؤں کی خاک جیسے نہیں ہیں، انبیاء علیہ السلام نے اللہ کا پیغام سنانے کے لیے ان کے جسم کو دو ٹکڑوں سے کاٹ دیا گیا، آرے میں رکھ کے ان کو چیر دیا، ان پر کیا کیا مظالم نہیں کیے، لیکن وہ اس پیغام سے باز نہیں آئے۔ میرے اور آپ کے آقا احمد مجتبیٰ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر کس قدر مظالم ہوئے، حضور پر پتھراؤ کیا گیا، حضور پر گندی اوجڑی پھینکی گئی، بے پناہ ظلم ہوئے حضور پر، لیکن اس کے باوجود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم الاء کلمۃ الحق سے، دین کے پرچار سے حضور نبی پاک دستبردار نہیں ہوئے۔ آج ہم ذرا سی مشکل دیکھتے ہیں، یاد رکھو اگر آپ حق کے ساتھی ہیں تو آزمائش ضرور آئے گی، مشکلات ضرور آئیں گی، پرابلم ضرور آئے گی، لیکن اس پرابلمز اور امتحان میں آپ کا درجہ بڑھے گا کم نہیں ہوگا۔ یہ آپ کا فرض ہے کہ آپ بنیان مرسوس بن کر اتحاد و اتفاق سے آپ ہر قسم کی مشکلات کا مقابلہ کریں اور دین کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رکھیں۔ ممکن ہے اولاد کے بارے میں آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، اگر اولاد آپ کی بات نہیں سنتی، آپ کے دوست آپ کی بات نہیں سنتے، آپ کے رشتہ دار آپ کی بات نہیں سنتے، آپ دین کے پر عمل کرتے ہیں، لوگ آپ کو اگر مذاق اڑاتے ہیں یا آپ کی بات نہیں سنتے، ان تمام مشکلات کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ پر یہ، ہم سب پر یہ ضروری ہے کہ ہم اس بات کے لیے تیار رہیں اور دین کی رسی کو نہ چھوڑیں اور احساس کمتری میں مبتلا نہ ہوں۔ یاد رکھو دنیا میں علماء پیدا ہوتے رہیں گے، دنیا سے جاتے رہیں گے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا مزہ چکھنا ہے، حالات آتے رہیں گے بدلتے رہیں گے، لیکن نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دین نہیں بدلے گا، اسلام نہیں بدلے گا۔ اور یا ایک بات یہ بھی یاد رکھیں، دین کی ٹھیکیداری یا دین کی ذمہ داری صرف علماء پر نہیں ہے، علماء کا یہی کام ہے جو ان کو اللہ تعالیٰ نے عقل و فراست و علم دیا ہے، کہ مسجد کا ممبر ہو یا جلسہ ہو، محفل میلاد ہو یا محفل میراج ہو یا کوئی جلسہ ہو، وہ اپنے علم سے اللہ کے دین کا پیغام آپ تک پہنچا دیں۔ اگر وہ نہیں پہنچاتے، اگر آپ کو آگاہ نہیں کرتے، تو وہ ذمہ دار ہیں، وہ دیندار ہیں، وہ جواب دہ ہیں، لیکن دین کی ذمہ داری صرف علماء پر بھی نہیں بلکہ ہر اس شخص پر ہے جو پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہر کلمہ کو ذمہ دار ہے، کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتہ، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر شخص راعی ہے اور ہر شخص سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے حلقہ اثر میں اسلام کی پیغام کو پہنچائیں اور اسلام کی آواز کو پہنچائیں اور دین کی اشاعت کریں، دین کا پرچار کریں۔ اگر ہم نے صرف یہ بات کچھ علماء پر چھوڑ دی یا ان لوگوں پر چھوڑی جو حج حج کرتے ہیں یا داڑھی رکھی ہوئی ہے، باقی ہم سب باقی جو ہیں وہ سبک دوش ہیں، ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، تو یہ انصاف نہ ہوگا، بلکہ دین کی ذمہ داری ہر شخص پر ہے۔ سورینام کے رہنے والے مسلمانوں، آپ کا تعلق سورینام سے ہو یا پاکستانیوں کا تعلق پاکستان سے ہو، ایک بات تو پکی ہے، آج آپ اس محفل میں جو موجود ہیں، آج آپ ایک پاکیزہ محفل میں جو بیٹھے ہیں، تو یہ اتفاق کی بات نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ کوئی اتفاق سے آئے، لیکن آپ کی اس حاضری کے پیچھے کچھ لوگوں کی محنتیں ہیں، آپ کے ماں باپ نے آپ پر محنت کی ہوگی، آپ کے اساتذہ نے آپ پر محنت کی ہوگی، آپ کے بزرگوں نے آپ پر محنت کی ہوگی، کہ وہ آپ کے اندر اسلام کا ایک جذبہ تھا کہ آپ نے جب سنا کہ حضور نبی پاک کی نسبت سے ایک محفل میلاد ہو رہی ہے تو آپ کا دل چاہا کہ اس محفل میں آئیں، تو آپ کے بزرگوں کی محنت ہے اس کے پیچھے، آپ کے اساتذہ کی محنت ہے اس کے پیچھے۔ تو جس طریقے سے
آپ کے بزرگوں نے آپ پر محنت کی ہے، آپ بھی اپنی اولاد پر محنت کریں، اور اگر آپ نے اور ہم نے اپنی اولاد پر محنت نہ کی تو قیامت کے دن ہمیں جواب دہ ہونا پڑے گا. اور اس محنت کا تعلق صرف اس بات سے نہیں ہے کہ ہم ان کو صرف بتا دیں اور بس کافی ہے. حاضرین کرام، اپنے جیسے کہ ہمیشہ کہا کرتا ہوں، اسلام صرف لیکچر دینے کے لیے نہیں، اسلام صرف یہ پرنٹڈ تھیوری نہیں ہے کہ اس کو کتابوں میں چھپا چھپا دیں، یا اسلام صرف یہ ہے کہ اس کے اصولوں کو کتابوں میں چھپا دیں، یا اسلام صرف اس لیے ہے کہ اس کو ہم صرف پریچ کریں، تقریر کر دیں، محفل میلاد میں شرکت کر لیں، محفل میلاد میں شرکت کر دیں تو اسلام کے تقاضے پورے ہو گئے. نہیں، یہ صرف محفلیں، یہ دین سکھانے کے لیے ہیں. دین یہ ہے کہ ہماری شب و روز، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہماری زندگی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. ہم اپنے گھروں میں تبدیلی پیدا کریں، گھروں میں نماز کا ماحول بنائیں، اپنے بچوں میں ایک عملی تبدیلی پیدا کریں. صرف جبہ پہن کر ٹوپی رکھ لینے سے انسان مسلمان نہیں ہو جاتا، یہ تو مسلمانوں کا طریقہ ہے کہ وہ ٹوپی رکھتے ہیں، جبہ پہنتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم نماز کا وقت آئے نماز پڑھیں، روزوں کا وقت آئے تو روزہ رکھیں، نیکی کا وقت آئے ہم نیکی کریں، اس طریقے سے رہیں جس طرح اللہ کے رسول نے ہمیں سکھایا ہے. میں آپ سے صرف حاضری لگوانے کے لیے یہاں کھڑا ہوا تھا. میرا آخری پیغام یہی ہے کہ مسلمانوں، اپنے گھروں میں تبدیلی پیدا کرو، اپنے بچوں پر محنت کرو، اور بچوں پر محنت اس طرح کرو کہ خود نمازی بن جاؤ، اور ہماری مائیں اور بہنیں اور بچیاں، بھائی، بزرگ، دوست، یہ اپنے گھروں میں اسلامی ماحول بنائیں. جب تک انوائرمنٹ درست نہ ہوگا، جب تک گھر کا ماحول اسلامی نہیں ہوگا، اس وقت تک آپ کی اولاد پہ اثر نہیں پڑے گا. اپنے گھروں کا اسلامی ماحول بنائیں، متقی ماحول بنائیں، تقویٰ پیدا کریں، اور اپنے بچوں پر محنت کریں. آپ اپنے گارڈن میں جا کر پلانٹس بوتے ہو، گارڈننگ کرتے ہو، فشنگ کرتے ہو، فش جو ہے اس کو تم پالتے ہو، بریڈنگ کرتے ہو، اچھے اچھے پلانٹ لگاتے ہو، پھر جب اس سے پھول اگتے ہیں تو پھر تم خوش ہوتے ہو. یہ گناہ کی بات نہیں ہے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اپنی اولاد کو رسول اللہ کی سنت سکھائیں، اور جب آپ کی اولاد رسول کی سنت پر عمل کرے تو پھر دیکھ کر خوش ہوں اور اللہ عز و جل کے حضور میں شکریہ ادا کریں کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے میری زندگی میں یہ مجھے دکھایا ہے کہ جس بچے پر میں نے محنت کی تھی آج وہ بچہ رسول اللہ کی سنت کے مطابق عمل کر رہا ہے. آپ کا بچہ تھری پیس پہن کر، ایک اچھا لباس پہن کر، جس کو یورپ میں اچھا لباس کہتے ہیں، آپ اس کو پہن کر خوش ہوتے ہیں. میں آپ کو منع نہیں کرتا کہ آپ خوش نہ ہوں، لیکن یہ خوشی کی حقیقی خوشی یہ نہیں ہے. آپ کا بچہ اگر آپ کے سامنے اللہ کی حضور میں سجدہ کر رہا ہے تو یہ خوشی کی بات ہے، یہ فخر کی بات ہے کہ آپ کا بچہ خدا کے حضور میں سجدہ کر رہا ہے، آپ کا بچہ آپ کی آنکھوں کے سامنے نماز پڑھ رہا ہے، آپ کا بچہ آپ کے سامنے قرآن کی تلاوت کر رہا ہے. آپ اپنے گارڈن کے پھول دیکھ کر خوش ہوتے ہیں. یہ پھولوں سے زیادہ یہ وہ قیمتی پھول ہے جس کا کوئی بدلہ نہیں دیا جا سکتا، کہ آپ کا بچہ ساجد ہو، آپ کا بچہ راکے ہو، آپ کا بچہ قرآن کا قاری ہو، آپ کا بچہ دین پر عمل کر رہا ہو، آپ کا بچہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کر رہا ہو. بچوں کو اچھے اچھے کپڑے پہنا کر خوش ہونے کی بجائے بچوں کو رسول اللہ کی سنت پر عمل کرواتے ہوئے ان کو سکھا کر پھر جب وہ عمل کریں تو اس سے خوش ہوں. یقیناً یہ ایسی چیز ہے کہ جس سے آپ کی دنیا بھی سمر جائے گی اور آخرت بھی سمر جائے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں وہ فہم ادا کرے، سمجھ عطا کرے، ایسی زبان عطا کرے کہ جس سے ہم اپنے بچوں کو دین سکھائیں. اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حضور نے فرمایا علموا اولادکم حب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضور نے فرمایا اپنے بچوں کو
اللہ کے رسول کی محبت سکھاؤ، یہ حضور کا فرمان ہے، علموا اولادکم حب رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم، اپنے بچوں کو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت سکھاؤ، ایسی ایسی سٹوریاں بتاؤ کہ جس سے بچے حضور نبی پاک سے محبت کریں، جب محبت کریں گے تو حضور کی سنت پر عمل کرتے ہوئے دکھ محسوس نہیں ہوگا ان کو، ان کو تکلیف نہیں ہوگی، وہ بھی عمل کریں گے، ان کا مستقبل بھی سنورے گا اور آپ کی قبر بھی روشن ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کی حضور میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور نبی پاک کے اسوہ حسنہ کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے بچوں کو ہر قسم کی فحاشی اور یعنی برائی سے اور گناہوں سے محفوظ و معمون رکھے۔ اور میں آخر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں نور الاسلام کے بستور، اور وہ بستور جو تعاون کرتے ہیں نور الاسلام سے، لت معاونین، کہ جنہوں نے انگلستان میں، یہ ہالینڈ میں، نیدرلینڈ میں میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جلوس پا، اس جلوس پاک کا کام شروع کیا اور آج تک الحمدللہ اس کو جاری کیے ہوئے ہیں۔ یہ یقیناً یہ سہرا اللہ تعالیٰ نے نور الاسلام کو عطا کیا، ہمارے شان مصطفیٰ کے بھائی اور باقی جماعتیں زوالو یہ سب اس میں شامل ہوتی ہیں، جو جو جماعتیں شامل ہوتی ہیں، یہ ایک ایسا کام ہے انشاءاللہ العزیز، ایک وقت آئے گا، آج تو یہاں ایک جلوس نکلتا ہے، انشاءاللہ ایک وقت آئے گا، شاید ہم میں سے کوئی رہے یا نہ رہے، لیکن انشاءاللہ میرے نبی پاک کا جلوس ہر شہر میں نکلے گا۔ اور یہ عظیم الشان کام پر ان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور آپ کو اس پاکیزہ محفل میں حاضری کی مبارک دیتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر یہ کرم کیا کہ آپ کی زندگی میں سے ایک چند لمحے اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائے، توفیق دی کہ آپ ایسی محفل میں ہیں کہ جس کی نسبت رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف ہے۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی کوششوں کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اب صلاۃ السلام کے لیے آپ کھڑے ہو جائیں۔ جان رحمت پیرا حسین شمع افاق، جان رحمت پیلا کو سلا شمع بزم ہدایت، پیلا کو سلا شمع بزم ہدایت، پیلا کو سلا جس کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ، جس کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ، ایسے پیر طریقت پہلا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت، پہلا کو سلام شمع بزم پہلے سجدے پہ روزے اصل سے درود، پہلے سجدے پہ روزے اصل سے درود، یادگاری امت پہلا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام بزم ہدایت، شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود،
ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کے سرور پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، ہدایت پہ لاکھوں سلام، میں بزم جس کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ، جس کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ، ایسے پیر طریقت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ آپ بیٹھ جائے، اب ختم شریف ہوگا، اس کے بعد پیری طریقے دعا فرمائیں گے۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد، سابق نوره وآخر ظهوره ورحمة للعالمين وجوده، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم يا شافي الأمراض اشف أمراضنا، ويا محلل المشكلات حلل مشكلاتنا، ويا دافع البليات ادفع عنا بلايانا، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين، يا إله العالمين سارے عالم اسلام پہ فضل و کرم فرما، دول اسلامیہ کو اتحاد و اتفاق کی دولت عطا فرما، یا اللہ دنیا کے جس جس کونے میں مسلمان آباد ہیں سب کے ایمان کی حفاظت فرما، کے مال کی حفاظت فرما، اولاد اور عزت و آبرو کی حفاظت فرما، یا الہ العالمین حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تصدق میں یورپ کے مسلمانوں کی مدد فرما، یا الہ العالمین بوسنیا کے مسلمانوں کی مدد فرما، فلسطین، لبنان اور کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما، یا اللہ دنیا کے جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں ان کو مکاروں کے مکر سے، شریروں کی شرارت سے، اور فریبیوں کی فریب سے محفوظ و معمون فرما، یا اللہ جتنے حاضرین یہاں موجود ہیں، یا اللہ تو عالم الغیب ہے، ہر ایک کی دعاؤں کو جاننے والا ہے، ہر ایک کی تمناؤں التجاؤں کو جاننے والا ہے، سب کی دلی جائز مرادیں پوری فرما دے، یا اللہ سب حاضرین کی دلی جائز تمنائیں پوری فرما دے، سب کی دعائیں قبول فرما دے،
جو بے روزگار ہیں ان کو رزق حلال عطا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جو اولاد والے ان کی اولاد کو نیک اور ماں باپ کا فرما بردار بنا۔ یا الہ العالمین، جو بے نمازی ہیں ان کو نمازی بنا، بے عملوں کو عمل کی توفیق عطا فرما، بے مرادوں کو با مراد بنا دے۔ یا اللہ سب کے صغائر اور کبائر معاف فرما، سب کی مغفرت فرما۔ یا اللہ جو حاضر ہیں ان کو بھی، ان کی بھی مغفرت فرما دے، جو غائب ہیں ان کی بھی مغفرت فرما دے، جن احباب حاضرین کے جو عزیز و اقارب فوت ہو گئے ہیں ان کے لیے، یا جو ان کے رشتہ دار فوت ہو گئے ہیں ان کے لیے، اور عابد صاحب جو حال ہی میں تھوڑی دیر پہلے فوت ہوئے ان کے ایصال ثواب کے لیے ایک مرتبہ الحمد شریف اور تین مرتبہ قل شریف پڑھ دیجیے۔ العالمین، جو قرآن حکیم کی تلاوت کی گئی اس کا ثواب اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرماتے ہوئے نبی آخر الزمان احمد مجتبیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روح پر فتوح کو پہنچا، حضور کے تصدق سے جمیع انبیاء اور رسول، صحابہ کرام، آل بیت اعظم، شہداء کربلا، تمام اغیاس و اقطاب، حضور کی تمام امت، اور بالخصوص جن کا ذکر کیا گیا ان کو اس کا ثواب پہنچا، حاضرین کے جو عزیز و اقارب فوت ہو چکے ان کو اس کا ثواب پہنچا۔ یا اللہ سب کی قبروں کو منور فرما، جوار رحمت میں جگہ عطا فرما۔ یا الہ العالمین، جتنے حاضرین ہیں ان کے جو عزیز و اقارب ہیں سب کو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تصدق سے قبروں کو جنت کا ٹکڑا بنا۔ یا اللہ سب کی مغفرت فرما دے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کو حضور کی اطاعت کی توفیق عطا فرما۔ اللهم افتح لنا ابواب العنایات والکرامات، اللهم وفقنا للطاعات والعبادات، اللهم احفظنا من الآفات والبليات، اللهم بارك لنا في الرزق والعمر والحسنات، اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض، صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه أجمعين۔ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله۔